अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। एक बड़ी जबरदस्त किस्म की स्ट्रैटेजी इमरान खान की, और इमरान खान की पार्टी क्लेम कर रही है कि उनके पास मौजूद है। एक तुर्प का पत्ता आप कह सकते हैं उनके पास मौजूद है। और वो क्या है, और इमरान खान की 150 यानी तकरीबन 150 वीडियोस का ये सारा क्या मामला है वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ एक और खबर है, और खबर ये है कि मुस्लिम लीग नून ने आज जिस तरह से अपनी सियासत को दफन किया है, अपनी सियासत को जमीन के नीचे गाड़ा है, और जिस तरह से अपने लोगों के साथ, पाकिस्तानी अवाम के साथ, उनको फॉलो करने वालों के साथ धोखा किया है, धोखाधड़ी और एक बहुत बड़ा फ्रॉड किया है, उसके बारे में आपको बताते हैं। साथ साथ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने मुझे कॉल भी की थी मेरी एक वीडियो के बाद, और फिर मैंने उनका इंटरव्यू भी किया, लेकिन उनके हवाले से अब भी कुछ खबरें चलाई जा रही हैं और बहुत सारी चीजें सामने आ रही हैं। उनका कुछ एक चीजें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले जो सबसे अहम तरीन बात है, शेख रशीद अहमद, साबिक वजीर दाखिला, सीनियर तरीन पाकिस्तान का पार्लियामेंटेरियन, पाकिस्तान में सबसे ज्यादा वजारतें लेने वाला, और एक ऐसी शख्सियत जिनके बारे में हमेशा ये कहा जाता रहा कि बंदा प्रो एस्टेब्लिशमेंट है। शेख रशीद अहमद साहब खुद ये कहते रहे कि मैं गेट नंबर 4 की सियासत करता रहा हूं, और इसको वो अपने लिए एक एजाज समझते रहे। यानी पाकिस्तान के अंदर जब भी डेमोक्रेसी की बातचीत होती है तो इस चीज को एजाज नहीं समझा जाता, लेकिन शेख साहब हमेशा इसे एजाज समझते रहे। और इमरान खान जब आया तो फिर चीजें बहुत ज्यादा गड़बड़ हुई। अब शेख रशीद अहमद साहब ने कुछ साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू भी की है, और उनके हवाले से खबर भी छपी है। उस खबर को 2 के बाद में हटाया गया, लेकिन खबर भी क्या थी और जो साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है उसका जो खुलासा है, और जो शेख साहब की कुछ एक बातें बताई हैं वो आपके सामने रख देते हैं। शेख रशीद अहमद साहब ये कहते हैं कि एंकर मुनीब फारूक के प्रोग्राम में मुझ पर दबाव डालकर मुझे बिठाया गया। बरिश मुनीब के प्रोग्राम में मुझ पर दबाव डालकर मुझे बिठाया गया। मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस का तय हुआ था, लेकिन वो बाद में जाकर इंटरव्यू निकला। मुझे मुनीब फारूक के सामने मारा गया। यानी जो असतूर की खबर थी उस वक्त कि मुनीब फारूक के सामने उन्हें कोई बंदे मौजूद थे, उन्होंने थप्पड़ भी मारा है, तो शेख साहब के अब ये कह रहे हैं कि मुझे मुनीब फारूक के सामने बाकायदा से मारा गया है। उसके बाद वो कहते हैं कि 10 लाख रुपए का इनाम दूंगा उन साफियों को जो ये सिर्फ ढूंढ कर लाए कि मुझे कहां पर रखा गया था, यानी मेरा चिला कहां पर हुआ है, मुझे वो बता दे कोई भी साफी, तो उसे 10 लाख रुपए यानी 1 मिलियन का मैं इनाम दूंगा। उन्होंने कहा कि मुझे 3 सफों का बयान बनाकर दिया गया था, उनमें से 2-3 लाइनें मेरे कहने पर काटी गई हैं, चूंकि वो बहुत ज्यादा पर्सनल थी, जाहिर खान के बारे में होंगी, और बाकी जो सफात थे उन्हें घर जाकर पानी के साथ घोलकर मैं पी गया। और ये वही सफात थे जो शेख रशीद अहमद साहब के सामने रखे गए थे, और शेख साहब ने फुर्ती दिखाई थी। शेख साहब ने घाक किस्म के सियासतदान है और मीडिया को भी अंडरस्टैंड करते हैं, वजीर इतलात भी रह चुके हैं, लिहाजा उन्होंने इस तरफ मुड़कर देखा था और वो सिग्नलिंग थी कि जनाब मैं बड़े प्रेशर में हूं, दबाव में हूं, और मुझे ये वर्के और ये पेजेस, ये फरले पढ़ने का कहा गया है और ये मैं पढ़ूंगा। उसके साथ शेख साहब से जब पूछा गया कि जनाब इमरान खान का आप साथ देंगे या नहीं देंगे, तो शेख रशीद अहमद ने कहा मुस्कुराहट के साथ कि मैं दोस्ती और दुश्मनी कब्र की दीवार तक निभाता हूं, और ये बात बड़ी वाज़ेह है, चाहे जिसके साथ दोस्ती है या जिसके साथ दुश्मनी है, मैं कब्र की दीवार तक निभाऊंगा। और शेख रशीद अहमद कहते हैं कि मेरा चिला और ज्यादा मुश्किल होता जा रहा है, और शेख साहब ये वही हैं जो क्लेम करते रहे हैं, बल्कि मीडिया में आकर ये दरखास्तें करते रहे कि मैं एक आम माफी लेकर दूंगा, 9 मई के तमाम तर जो लोग इसके अंदर गिरफ्तार हैं उन सब के लिए आम माफी का मैं ऐलान करूंगा। लेकिन शेख साहब की अपनी जो मुश्किलात हैं अब वो बढ़ना शुरू हो गई हैं, लेकिन वो इंटरव्यू जिस तरह से किया गया और शेख साहब के साथ जो रवैया रखा गया, उस रवैये के बारे में अब रोला पड़ चुका है, और अब ये खबरें आ रही हैं कि उनके ऊपर तशद्दुद हुआ है। अब दूसरी खबर है, और यह अहम तरीन खबर है, दुनिया न्यूज के एक रिपोर्टर हैं जिन्होंने इंटरव्यू किया है सरदार अजीमुल्लाह खान साहब का। ये अहम तरीन शख्सियत है, बल्कि एक ओहदा तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त इनके पास मौजूद है, बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनालिटी है और एक डिग्निफाइड शख्सियत है। उनका यह कहना है कि हम पाकिस्तान भर में जलसे करना चाहते हैं, हम पार्टी कन्वेंशन करना चाहते हैं, हम वर्कर कन्वेंशन करना चाहते हैं, हमें नहीं करने दिया जाता। हम जहां पर जाते हैं इंतजामिया से अदालत इजाजत लेते हैं, उसके बावजूद हमें रोक दिया जाता है। कराची के अंदर भी यही कुछ हुआ, बल्कि कराची के अंदर हमें मना कर दिया गया, और मना करने के बावजूद भी वहां पर पुलिस की नफरी पहुंच गई थी कि चंद बंदे भी हमने इकट्ठे नहीं होने दे रहे। हम एक अगर पब्लिक प्राइवेट प्लेस में भी एक वर्कर्स कन्वेंशन करते हैं, 150 कुर्सी लगाते, पुलिस आकर उठाकर लेकर जाती है। लिहाजा इमरान खान को इन सारी चीजों का अंदाजा था, इमरान खान को पहले से पता था, और हमारे पास इमरान खान की रिकॉर्ड की हुई 150 वीडियोस का रिकॉर्ड मौजूद है। अब यहां हम दावा कर रहे हैं कि 150 वीडियोस जो इमरान खान पहले से रिकॉर्ड करवा चुके हैं, क्योंकि खान की सारी असेसमेंट थी, खान को अंदाजा था, खान अंडरस्टैंड कर गया था कि वो उनके साथ क्या करना चाह रहे हैं, लिहाजा 150 वीडियोस इमरान खान पहले से रिकॉर्ड करवा कर गए हुए हैं, और वो वीडियोस हम सोशल मीडिया पर जारी कर देंगे। हम एक एक दिन वो वीडियो जारी करेंगे, और सोशल मीडिया चूंकि एक वाइब्रेंट सोशल मीडिया है, एक बड़ा तगड़ा सोशल मीडिया है तहरीक इंसाफ का, बल्कि पाकिस्तान का लार्जेस्ट एक प्रेजेंस है, तो पीटीआई सपोर्टर्स गए सोशल मीडिया के ऊपर, लिहाजा जो ही वो वीडियो जारी करेंगे वीडियोस वायरल हो जाएंगी, और फिर इमरान खान का पैगाम रोजाना की बुनियाद पर पहुंचता रहेगा, और रोजाना की बुनियाद पर हम इमरान खान के हवाले से मैसेजिंग करते रहे। अब यह अहम तरीन स्ट्रेटजी है, और इसे प्लान बी भी तहरीक इंसाफ कह रही है, और खान की अगर ये बात दुरुस्त यानी हो सकती है, चूंकि ये अहम तरीन शख्सियत है जो क्लेम कर रही है, अगर 150 वीडियोस हैं और 150 वीडियोस रिकॉर्ड हैं और एक एक वीडियो आती है, तो ये वीडियोस टॉप ट्रेंड भी होंगी, ये वीडियोस शेयर भी होंगी, इनके मिलियंस में व्यूज भी होंगे,
یہ وائرل بھی ہوں گی اور یہ ہر جگہ پر سنی جائیں گی, اور عمران خان کا جو ایک پولیٹیکل موومنٹ ہے دوبارہ سے پاکستان میں آپ کو شروع ہوتی ہوئی باقاعدہ سے محسوس ہوگی. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کلیم ہے کہ بھائی ہم وہ ویڈیوز باقاعدہ سے جاری کر دیں گے, چونکہ قانونی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کے لیے پیچیدگیاں بڑھائی جا رہی ہیں. سپریم کورٹ میں جو قاضی فائصہ صاحب ہے, جو قاضی ہیں, انصاف کی سب سے بڑی کرسی اور سب سے بڑا ترازو ان کے ہاتھوں میں ہے, وہ دنیا کے ہر معاملے کو دیکھتے ہیں. وہ دنیا کے ہر معاملے کو, یعنی مٹھائی کا بھی کوئی معاملہ ان کے سامنے پہنچ جائے تو وہ دیکھ لیتے ہیں, لیکن عمران خان کا کوئی معاملہ ہو, تحریک انصاف کا کوئی معاملہ, تو قاضی فائصہ صاحب اس طرف مڑتے ہی نہیں ہیں. قاضی فائصہ صاحب اس طرف نظر ہی نہیں ڈالتے, بالکل سائڈ پر ہو جاتے ہیں. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو فاضل جج ہیں, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب, وہ تو کوئی ان کے حوالے سے تو اتنی زیادہ کنسرن تحریک انصاف شو کر رہی ہے کہ اب واقعتاً سوالات پیدا ہونے شروع ہو گئے. ایک پرسپشن بن گئی ہے کہ عامر فاروق صاحب کے سامنے جو بھی پی ٹی آئی کا مقدمہ جائے گا, جناب انہوں نے پی ٹی آئی کو رگڑنا ہے, انہوں نے تحریک انصاف کے لوگوں کی, ان کے وکلا کی ناک رگڑوانی ہے, اور وہ چیز ہوتے ہوئے بھی بدقسمتی سے نظر آ رہی ہے. اب ایک معاملہ ہے اور یہ اہم ترین معاملہ ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا. انجینئر محمد علی مرزا ایک اسکالر ہے, پڑھی لکھی پرسنالٹی ہے, پاکستان کے اندر اور دنیا بھر میں ان کے ملینز بلینز میں فالوئنگ ہے, اب بہت میسو ایک ان کی فالوئنگ ہے, ایک پریزنس ہے, سوشل میڈیا پر لوگ انہیں دیکھتے ہیں, مانتے ہیں, اور ایک بڑی تگڑی پرسنالٹی ہے. یعنی ہم نے دیکھا ہے کہ جب وہ بات کرتے ہیں تو بڑا کھل کر بات چیت, یعنی جو الفاظ وہ منہ سے نکالتے ہیں اس کا پھر سٹینڈ کر دیں, یعنی وہ پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا ایم اے نہیں کے بات کر رہے بلکہ ہی ریئلی مین دیٹ, وہ کھل کر بات چیت کرتے ہیں. میں نے ان کے حوالے سے ایک ویڈیو کی, اور وہ ویڈیو تھی جب ان کے حوالے سے ٹرینڈ بنا کہ رانگ نمبر مرزا پھر مولوی برائے فروخت, اور وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا. ظاہر ہے پی ٹی آئی کے لوگوں نے انڈرسٹینڈ کیا کہ مرزا صاحب بغاوت کر گئے, یا پھر مرزا صاحب کا جناب وہ جو سافٹ ویئر ہے وہ اپڈیٹ ہو گیا ہے. تو اس کے بعد لوگوں نے ریئیکشن دیا, بغاوت کا ورڈ حذف کرنے ٹھیک نہیں ہے, میرے خیال میں بغاوت تو نہیں ہو سکتی, اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ سافٹ ویئر بہرحال اپڈیٹ ہو گیا. اس کے بعد انجینئر مرزا صاحب کی اکیڈمی سے مجھے کال آئی, اور کال کر کے انجینئر صاحب نے خود یہ کہا کہ جناب آپ کا نمبر میرے پاس موجود ہے, لہٰذا آپ کو مجھ سے پہلے پوچھنا چاہیے تھا کہ کیا یہ ویڈیوز واقعتاً وہ ویڈیوز ہیں جو میں نے کہی ہیں, یا پھر یہ ویڈیوز کے ٹوٹے نکالے گئے ہیں. تو انجینئر صاحب کا بعد میں نے انٹرویو بھی کیا, اور بڑا شکر گزار ہے کہ انہوں نے تصحیح کیا, آپ کو مجھ سے بات کرنی چاہیے تھی. لیکن انجینئر صاحب کا یہ کلیم ہے, اور جو درست بھی ہے, کہ بہت ساری ویڈیوز کے ٹوٹے ماضی سے کاٹے گئے ہیں, اور ماضی سے ٹوٹے کاٹ کر شیئر کیے گئے ہیں. اور اینکر عمران ریاض خان صاحب کی وہ سٹیٹمنٹ جو کہ ماضی میں دی گئی تھی, وہ ٹوٹا بھی کاٹ کر انٹینشنلی شیئر کیا گیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ انجینئر مرزا صاحب کو اور تحریک انصاف کی کنفرنٹیشن کروانے کی کوشش کی گئی, آمنے سامنے لانے کی کوشش کی گئی ہے, تاکہ کسی طرح سے انجینئر مرزا کو ٹارگٹ کروایا جا سکے, تاکہ انجینئر مرزا کے خلاف ایک کیمپین چلوائی جا سکے. اور بدقسمتی سے بہت ساری کیمپین وہ چلی بھی ہے انجینئر مرزا صاحب. لیکن میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پر ابھی بھی لوگ اس بات پر یقین کرنے کو تیار نہیں, لوگ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں, کیونکہ انجینئر صاحب ابھی بھی یہ سمجھتے ہیں, ابھی بھی یہ کہتے ہیں کہ جناب میں عمران خان کو تبھی ووٹ دوں گا اگر وہ ڈیموکریٹک ویلیوز کو فالو کرے گا. اگر عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ میرے ساتھ آ کر بات چیت کر لیں, ہم کوارٹرز طاقتور کوریڈورز آ کر میرے ساتھ بات چیت کریں, یا اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ بات چیت کرے, تو میں اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہوں گا. چونکہ انجینئر صاحب کا یہ کلیم ہے کہ میں ہمیشہ انٹائر اسٹیبلشمنٹ رہا ہوں, میرے اوپر 11 ایف کی گئی, میرے والد کے اوپر ایف کی گئی, یعنی ہم نے سب کچھ لگا دیا اس چیز کے اوپر کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں ہونا چاہیے. تو پھر ہم اس چیز کو کیسے جسٹیفائی کریں جو خان کہتا ہے کہ باجوہ صاحب بہت بڑے ڈیموکریٹ تھے, ہم اس چیز کو پھر کیسے اس چیز کے بارے میں بات چیت کریں کہ خان آج یہ کہتا ہے کہ مجھ سے اسٹیبلشمنٹ اگر بات چیت کرے. تو بہت ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر انجینئر محمد علی مرزا صاحب اب واقعتاً ابھی بھی سٹینڈ کر رہے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے خلاف ایک جھوٹی اور بے بنیاد کیمپین چلائی گئی ہے, لہٰذا سافٹ ویئر وہ کہتے ہیں میرا کوئی نہیں اپڈیٹ ہوتا, بلکہ ان لوگوں کو ضرورت ہے سمجھنے کی اور دیکھنے کی. اور خاص طور پر لونڈا لپاڑے الفاظ کے اوپر انہوں نے میرے انٹرویو میں کہا کہ اگر یہ ٹھیک نہیں ہے تو میں بچکوڑے یعنی بچے بچکوڑے کہہ دیتا ہوں, یعنی بچے چھوٹے لوگ, دو کے چھوٹے لوگ نہیں ہیں انجینئر صاحب, یہ چھوٹے لوگ نہیں ہیں, یہ سوشل میڈیا, یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, یہ ریسرچ کرتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں, معلومات ان کے پاس موجود ہے. لہٰذا یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے اندر لوگ آج بھی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو یا سوشل میڈیا کے اوپر موجود نوجوان نسل کو آج بھی بچے سمجھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ترین معاملہ ہے جو عمران ریاض خان صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا کہ عمران ریاض خان صاحب نے انہیں کال بھی کی, اس کے بارے میں ثاقب کھرل صاحب کچھ اور رپورٹ کر رہے ہیں. انہیں میں دیکھ رہا تھا کہ عمران ریاض خان صاحب کی بیگم نے بھی ری ٹویٹ کیا ہے, تو وہ بھی ایک الگ کنٹروورسی اور الگ معاملہ شروع ہو گیا ہے. اب ایک اور اہم ترین خبر ہے, اور خبر یہ کہ مسلم لیگ نون نے اپنی 50 سالہ سیاست کو دفن کیا, اور اس طرح سے دفن کیا ہے کہ یعنی شرم کا مقام ہے. یعنی اس سے پہلے مسلم لیگ نون یہ کہتی رہی ہے کہ باپ کا باپ کوئی اور ہے, باپ کسی کا بچہ ہے, اور باپ اصل میں پارٹی اس کو دی جاتی ہے, اسٹیبلشمنٹ دیتی ہے جس کی انہوں نے حکومت بنانی ہوتی ہے. یعنی پھر بنیادی طور پر مریم صاحبہ کا یہ کہنا تھا کہ باپ کے لوگ انہیں دیے جاتے ہیں جن کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہوتی ہے, اور جنہیں اسٹیبلشمنٹ حکومت پلیٹ میں ڈال کر دیتی ہے. اب یہ خود بلوچستان گئے ہیں, اور وہاں پر 2 دن بیٹھ کر تقریباً 30 سے 35 باپ پارٹی کے جو ممبران ہیں, شخصیات ہیں, وہ نون لیگ میں شامل ہو گئے.
اب آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ یہ پہلے کیا سیاست کرتے تھے، یہ ماضی میں کیا بات چیت کرتے تھے، اور اب کتنا بڑا ایک پولیٹیکل سرنڈر پاکستان کی پولیٹیکل تاریخ کا، 50 سالہ نون لیگ کی سیاست کا سب سے بڑا پولیٹیکل سرنڈر ہے۔ افسوس ہوتا ہے ان فلوز کے لیے، افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے، سیاسی مرکز کے لیے، کہ جو اصول کی سیاست کے پیچھے مار کھاتے ہیں، کٹ کھاتے ہیں، جیلیں کاٹتے ہیں، لیکن اس ملک میں اصول کی سیاست نہیں ہوتی، کرسی کی سیاست ہوتی ہے، اور جب تک کرسی آپ کو مل رہی ہو آپ خاموش ہوتے ہیں، آپ اپنی کان اور آنکھیں بند کر دیتے ہیں، لیکن جب آپ سے کرسی چھن رہی ہو آپ باغی بن جاتے ہیں، آپ اصول پر آ جاتے ہیں، اور پھر آپ معاملات کو کسی اور طرح سے دیکھتے ہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔